सरबला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, सरबला क्या कोई जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। और बड़े पीर बोले क्या बात है? बोली नबी का शहजादा आएगा, आले रसूल आएगा और मेरे बेटे की डूबी हुई बारात निकालेगा। और बढ़िया नीचे को मुँह कह रही और कर रही, नीचे को मुँह और कर रही। बड़े पीर बोले जोर से अली बिन हयाती हम कौन है? कि हुजूर आप भी नबी के शहजादे आले रसूल है। जब इतना कहा बुढ़िया ने देखा, ऊपर को उठा करके पहचान ली, जो नबी ने ख्वाब में दिखाया था वही तो चेहरा आ गया। अब तो बुढ़िया कदमों में सरकार, आपको आपके नाना का वास्ता, आपको आपके दादा का वास्ता, आपको करबला वालों का वास्ता। अली बिन हयाती शागिर्द थे बड़े पे, सरकार चलो चलो ये बुढ़िया पागल है, हुजूर बुरा मत मानिए, बुढ़िया पागल है, चलो चलो बुढ़िया सरकार मेरे बेटे की बारात निकाल दो। लोग जमा हो गए, सारे लोग इकट्ठे हो गए कि ये पागल बुढ़िया किसे चिपट गई। जब देखा तो बड़े पीर की आंखों में आंसू आ गए और फिर जलाल में आकर के बोले अली बिन हयाती हटो, एक तरफ को हटो, इसने करबला वालों का वास्ता दे दिया। अली एक तरफ को हटो, इसने मेरे नाना का वास्ता दे दिया, इसने मेरे दादा का वास्ता दे दिया। अली बिन हयाती हटो, इसने मेरे खानदान का वास्ता दिया है। कसम है रब्बे सुल जलाल की, मैं अब्दुल कादिर जीलानी जब तक इसके बेटे की डूबी हुई बारात निकाल नहीं दूंगा, मैं यहां से वापस नहीं जाऊंगा। बात करो सैयदुना हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हो। वो बुढ़िया उसका बेटा जवान हो गया, अब वो क्या ढूंढ रही है? चांद सी दुल्हन। यहीं से बात कटी थी, जी, याद है आप लोगों को? चांद सी दुल्हन ढूंढ रही है, तलाश रही है, खानदान में देख रही है, कोई लड़की नहीं मिल पाई। एक दरिया जिसका नाम दरिया दजला है, उसके पार, उस पे पुल नहीं था, उसके पार एक लड़की मिल गई। तय हो गया रिश्ता, बारात जाने का दिन, बढ़िया खुशी खुशी घर को संभाल लिये। आपसे मिली, का मेरे बेटे की बारात में जाओगे, आपसे मिली बेटे की शादी में, आपसे मिली, पूरा गांव कह रहा है बढ़िया जैसे देखो साहब बेटे की खुशी में कितना घूम रही है, कूद रही है। तरीके तरीके की बात है। नाव में, कश्ती में बड़ा शिप होता था, उसमें बारात जानी थी। जैसे ही बारात का दिन आया, बूढ़ी माँ से कहा तुम भी चलो, का नहीं मैं घर संभालूंगी ना, मेरी दुल्हन आएगी दुल्हन। सब लोग चले गए बारात, और जब बारात लेकर के उस पार गए, वहां पहुंचे, खाना पीना जो भी तरीका उस वक्त का होगा वो हुआ, निकाह हो गया। बारात दुल्हन के साथ, दूल्हा के साथ वापस आ रही थी। और दरिया दजला पे जब नाव चली, कश्ती चली, बारात आ रही थी, तूफान आ गया, पूरी बारात दूल्हा दुल्हन के साथ डूब गई। अब तो हंगामा, किसी का अब्बा डूब गया, किसी का भैया डूब गया, किसी का चचा, किसी का मामू, दूल्हा दुल्हन सब गरक। अजी बुढ़िया के घर पे तोड़ फोड़, बुढ़िया के जूते चप्पल, ये मनहूस बुढ़िया थी। इसी की वजह से हमारे अब्बा, इसी वजह से हमारे चचा, इसी हमारे भैया, तरीके से। अब बुढ़िया रो रही थी, रात को रो रही थी, मेरा बेटा और चांद सी दुल्हन, बिचारी के जूते चप्पल भी पड़ गए। बुढ़िया परेशान थी, आका को याद करने लगी। जैसे याद कर रही थी, मेरे आका ख्वाब में आ गए और आकर के कहने लगे परेशान मत हो, मेरा शहजादा आएगा, आले रसूल आएगा, तेरे बेटे की डूबी हुई बारात निकालेगा। चेहरा भी दिखा दिया, अल्लाह अल्लाह बरकत फरमा, चेहरा भी दिखा दिया। और जैसे ही चेहरा दिखाया,
اب تو بڑھیا نا دریائے دجلہ کے کنارے پہ عصر کے بعد روزانہ جا کے بیٹھ جائے اور یہی کہتی تھی میرا بیٹا آل رسول آئے گا، سید زادہ آئے گا، میرے بیٹے کی ڈوبی ہوئی برات نکالے گا، آئے گا۔ سب لوگ سمجھ رہے ہیں بیچاری نا اس بڑھیا کو بہت بڑا جھٹکا لگا، پاگل ہو گئی۔ وہیں پہ آ کر کے روتی تھی جہاں ڈوبا۔ 1 سال گزر گیا، 2 سال گزر، 12 سال جب گزرے، کتنے بولو؟ 12 سال 12 سال گزرے تو بڑھیا رو رہی تھی بال پھیلائے ہوئے۔ 12 سال کے بعد اب بڑے پیر کا گزر ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ ساتھ میں علی بن حیاتی بھی تھے۔ کون تھے؟ علی بن حیاتی۔ بیٹا توجہ رکھو، اب بڑے پیر بولے علی بن حیاتی کیا معاملہ ہے؟ کہا سرکار ایک بڑھیا پاگل ہو گئی۔ کہا پاگل؟ کہا جی حضور۔ کہا ارے حضور ماجرہ یہ ہے نا 12 سال پہلے اس کے بیٹے کی برات ڈوب گئی، پوری بات بتایا، اس کے جھٹکے لگے تو یہ بیچاری پاگل ہو گئی ہے۔ کیا کہتی؟ کہا یہی کہتی ہے کوئی سید زادہ آئے گا، آل رسول آئے گا، میرے بیٹے کی ڈوبی ہوئی برات نکالے گا۔ بڑے پیر بولے علی بن حیاتی ہم کون ہیں؟ کہا سرکار آپ تو آل رسول ہیں۔ شہزاد اچھا اور یہ کیا کہہ رہی ہے کون آئے گا؟ کہا حضور یہی کہہ رہی ہے، چلو دیکھ۔ سرکار جائیو مت کے پتھر اتھر مار دیں، سب ڈرتے تھے لوگ نا ادھر ادھر۔ مگر بڑے پیر بولے چلو بیٹا چل کے دیکھتے کیا معاملہ ہے۔ پہنچے، کہا حضور ادھر ہی کھڑے رہیے۔ بڑے پیر بولے کیا بات ہے؟ بولی نبی کا شہزادہ آئے گا، آل رسول آئے گا اور میرے بیٹے کی ڈوبی ہوئی برات نکالے گا۔ اور بڑے نیچے کو مکہ رہی اور کر رہی، نیچے کو مکہ اور کر رہی۔ بڑے پیر بولے زور سے علی بن حیاتی ہم کون ہیں؟ کہ حضور آپ بھی نبی کے شہزادے آل رسول ہیں۔ جب اتنا کہا بڑھیا نے دیکھا اوپر کو اٹھا کر کے پہچان لی، جو نبی نے خواب میں دکھایا تھا وہی تو چہرہ آ گیا۔ اب تو بڑھیا قدموں میں سرکار، آپ کو آپ کے نانا کا واسطہ، آپ کو آپ کے دادا کا واسطہ، آپ کو کربلا والوں کا واسطہ۔ علی بن حیاتی شاگرد تھے بڑے پیر، سرکار چلو چلو یہ بڑھیا پاگل ہے، حضور برا مت مانی، بڑھیا پاگل ہے، چلو چلو بڑھیا ہٹو ہٹو بڑھیا سرکار میرے بیٹے کی بارات نکال دو۔ لوگ جمع ہو گئے، سارے لوگ اکٹھے ہو گئے کہ یہ پاگل بڑھیا کسے چپٹ گئی۔ جب دیکھا تو بڑے پیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور پھر جلال میں آ کر کے بولے علی بن حیاتی ہٹو، ایک طرف کو ہٹو، اس نے کربلا والوں کا واسطہ دے دیا۔ علی ایک طرف کو ہٹو، اس نے میرے نانا کا واسطہ دے دیا، اس نے میرے دادا کا واسطہ دے دیا۔ علی بن حیاتی ہٹو، اس نے میرے خاندان کا واسطہ دیا ہے۔ قسم رب ذوالجلال کی میں عبدالقادر جیلانی جب تک اس کے بیٹے کی ڈوبی ہوئی بارات نکال نہیں دوں گا میں یہاں سے واپس نہیں جاؤں گا۔ بڑے پیر نے کہا بوڑھی ماں بتاؤ تمہارے بیٹے کی بارات کہاں ڈوبی تھی؟ کہا سرکار یہاں ڈوبی ہے۔ بڑے پیر نے دریا سے کہا اس کے بیٹے کی بارات دے دے، نہیں آئی، بارات دے دے، نہیں آئی۔ بڑے پیر اندر گھسے، ہاتھ ڈالا، 12 سال کی ڈوبی ہوئی بارات نکالنے والے کا نام عبدالقادر جیلانی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ آواز کو نہ دیکھیں میرے، مجھے نزلہ بھی ہے، زکام بھی ہے، کھانسی بھی۔ وہاں سے اللہ برکتیں فرمائے، وہاں سے نہ میں چلا تھا تو ٹرین آج کل اے سی، پتہ نہیں لوگوں کو کتنی گرمی لگتی ہے، اس میں اتنی تیز اے سی چلا دی میں تو جم کر رہ گیا۔ دعا کرو انشاءاللہ ایسے ہی پگھل جاؤں گا، سمجھے؟ نزلہ زکام سب ختم ہو جائے انشاءاللہ حضور غوث پاک کے صدقے میں انشاءاللہ۔ اب اعلیٰ حضرت بولے وہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، وہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، بولو یا غوث المدد۔ وہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا،
اور اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا. بولو یا غوث المدد یا غوث المدد یا غوث المدد. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا.